الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. آج کی سب سے پیاری بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو یہ پسند کرے کہ اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں خیر یعنی بھلائی زیادہ کر دے، یعنی برکت زیادہ کر دے، تو جب کھانا حاضر کیا جائے تو وضو کرے، اور جب پاس سے اٹھایا جائے تو اس وقت بھی وضو کرے. حدیث ابن ماجہ. آج خوابوں کی تعبیر میں آپ کو بتاؤں گی کہ اگر آپ خواب میں دیکھتے ہیں کہ کوئی آپ آباد جگہ دیکھتے ہیں، یعنی کوئی آبادی کی جگہ دیکھتے ہیں، اور وہاں پر آپ دیکھتے ہو کہ آپ کا گھر ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ خوش نصیب ہیں، یعنی کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اللہ پاک آپ کو خوشیوں اور رحمتوں سے نوازیں گے، اور حالات آپ کے جتنے بھی بگڑے ہوئے ہیں اور جتنے بھی آپ کے حالات ہیں خراب ہیں یا پریشانی میں ہیں، تمام ٹھیک ہو جائیں گے. نمبر 3، اگر آپ کے اوپر کوئی مشکل یا کوئی بلا یا کوئی ایسا مسئلہ آنے والا ہے، تو اللہ کی راہ میں خیر و یعنی کہ صدقہ و خیرات کریں، تو انشاءاللہ بلائیں ڈل جائیں گی اور خواب کی تعبیر بھی آپ کو سچی ہی ملے گی. اگر آپ یہ خواب دیکھتے ہیں کہ فجر کی نماز سے پہلے یعنی کہ تہجد اور فجر کی نماز کے درمیان، تو انشاءاللہ یہ خواب ضرور سچ ہوگا اور کچھ ہی دنوں میں ہوگا. اگر یہ خواب آپ دیکھتے ہو کہ یہ خواب آپ نے فجر سے مطلب کہ فجر کے بعد آپ نے خواب دیکھا ہے، تو پھر اس خواب کی تعبیر تھوڑی لمبی ہے، لیکن انشاءاللہ آپ کو اس کا ضرور اس خواب کی تعبیر کا ضرور صلہ ملے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ خوابوں کی تعبیر کے بارے میں کوئی اور آپ نے جو خواب دیکھا ہے اس کے بارے میں پوچھنا، تو ہمارے چینل پر کمنٹس باکس میں کمنٹس کریں تاکہ آپ کی رہنمائی کی جائے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.